بسم الله الرحمن الرحيم. الله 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 نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الراشدين المهديين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن الا وانتم مسلمون. صدق الله مولانا العظيم. محترم حاضرين، مكرم سامعين، آج جو آیت مبارکہ آپ کے سامنے پڑھنے کی سعادت حاصل ہوئی، یہ بھی خاص طور پر حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے خصوصی ذکر سے وابستہ ہے، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ضمن میں ان کے پوتے حضرت سیدنا یعقوب علیہ السلام کے تذکرے پر بھی آیت مبارکہ کا کچھ حصہ مشتمل ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبیوں کی خصوصی زبانوں کے ذریعے سے ہمیں عطا فرمایا. چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس ارشاد پاک کا مفہوم یہ ہے کہ ابراہیم نے دین اسلام کی اپنے بیٹوں کو وصیت اور نصیحت فرمائی، اسی طرح حضرت یعقوب نے بھی کہا کہ اے میرے بیٹے، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے لیے دین اسلام کو پسند فرمایا ہے، لہذا تم صرف حالت اسلام میں انتقال کرو. تمہیں موت اس حالت میں آنی چاہیے کہ تم حالت اسلام میں. دراصل آیت مبارکہ حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے بہت بڑے خصوصی آخری عمل پر مشتمل ہے، اور حضرت یعقوب علیہ السلام کے بھی خاص طور پر آخری مبارک عمل پر یہ کلمات یا آیت مشتمل ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹوں کو ایک روایت کے مطابق حضرت ابراہیم علیہ السلام کے تقریباً 8 بیٹے تھے، تو 8 بیٹوں کو آپ نے نصیحت اور وصیت فرمائی کہ یاد رکھو اے میرے بیٹو، تم مرتے دم تک انتقال کر اسلام پر رہو، اور اسلام کی حالت میں ہی تمہیں موت آنا چاہیے. یہی ایک بندے کی بندگی کا ماحصل ہے. زندگی کے آخری لمحات موت کی شکل میں جب کسی کے اوپر درآمد ہوں، تو ان لمحات کے اندر ایمان کی سلامتی ہونا اور اسلام کی روشنی کا پایا جانا، یہی انسان
انسان کی دنیا و آخرت کی زندگی کا نچوڑ ہے، یہی سب سے بڑی سعادت مندی ہے. اور بندے کو یہ حکم ہے کہ پوری زندگی میں صرف اسی میں کوشاں رہے کہ میرا خاتمہ کیسے ہو، میری موت کے وقت کیا حالت ہوگی، کس انداز سے، کس پہلو سے میں انتقال کروں گا. اور پوری کی پوری دنیا انسانیت میں سارے اللہ کے محبوبین کی یہی خصوصیت اور یہی ان کی زندگی کا مشغلہ اور یہی ان کی فکر ہم کو ملتی ہے کہ ہر اللہ والے آخری وقت کے بارے میں بڑے متفکر ہوتے تھے کہ میرے آخری نماز کیسے ہوں گے. تو جتنے بھی اللہ والے ہیں، پھر اللہ کے محبوب بندے ہیں، تو ان بندوں میں انبیاء اکرام کی جو ذوات مقدسہ ہیں، انبیاء اکرام کے جو افراد ہیں، یہ سب سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے چہیتے بندے ہوتے ہیں. تو ان کے پاس بھی پہلے سے ہی یہ درس موجود تھا کہ وہ آخری لمحات کے سلسلے میں لوگوں کو بہت زیادہ توجہ دلاتے تھے اور اپنے اپنی امت کو یہ تلقین کرتے تھے کہ تم حالت ایمان میں رہو اور اس کوشش میں زندگی گزارو کہ تمہارے آخری لمحات اسلام کی روشنی پر قائم ہوں اور اسلام کی روشنی کے ذریعے سے تم آخرت کی طرف منتقل ہو. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی اپنے بیٹوں کو وصیت اور نصیحت فرمائی کہ یاد رکھنا تم حالت اسلام میں انتقال کرنا. اور حضرت یعقوب علیہ السلام کے جب آخری لمحات آئے، جب ان کی موت کا وقت آیا، انتقال فرمانے کا وقت آیا، تو اس وقت حضرت یعقوب علیہ السلام نے بطور خاص اپنے فرزندان کو جمع فرمایا آپ نے، اور حضرت یعقوب علیہ السلام کے تقریباً 12 بیٹے تھے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے مختلف ازواج مطہرات سے 8 فرزندان تھے اور حضرت یعقوب علیہ السلام کے 12 فرزند تھے. تو حضرت یعقوب علیہ السلام 12 بیٹوں کو اپنے قریب بلا کر ان کو یہ تلقین آپ نے فرمائی کہ یاد رکھو کہ تم حالت اسلام میں انتقال کرنے کی کوشش کرو اور حالت ایمان میں ہی تمہارا انتقال ہو، اسی کے اندر اپنی زندگی کے شب و روز گزارو اسی فکر کے ساتھ. تو یہاں میں یہ بات آپ کے سامنے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وصیت اور نصیحت فرمائی اپنے بیٹوں کو، اور حضرت یعقوب علیہ السلام نے بھی نصیحت فرمائی اپنے 12 بیٹوں کو. تو نصیحت کس سلسلے میں تھی؟ صرف اس ایک چیز کا ادراک ان کو کرنا ہے کہ ان انبیاء اکرام کی مبارک ہستیوں نے نصیحت اور وصیت فرمائی، اور وہ نصیحت اور وصیت دنیا کے مال و متاع یا دنیا کے اعتبار سے نہیں تھی، وہ آخرت کے اعتبار سے نصیحت اور وصیت تھی کہ خدا را اے ہمارے بیٹو، تمہارا انتقال حالت اسلام میں اگر نہ ہو تو پھر یاد رکھو کہ تم ایک نبی کے بیٹے ہونے کے باوجود تم اس نور نبوت سے ذرہ برابر بھی فیض حاصل کرنے والے نہیں سمجھے جاؤ گے. حالانکہ انبیاء اکرام کے بیٹے ہیں، لیکن انبیاء اکرام نے خصوصی طور پر یہ جو نصیحت اور وصیت فرمائی اپنے بیٹوں کو جمع کر کے، تو اس سے ہم کو یہ پیغام ملتا ہے کہ ہم جو آج بطور خاص اپنے اولاد کے سلسلے میں، اپنے بیٹوں کے سلسلے میں، اپنے فرزندان کے سلسلے میں، اپنے گھر والوں کے سلسلے میں بڑے متفکر نظر آتے ہیں، تو ہماری وہ فکر ہے، وہ فکر صرف دنیا کی معیشت اور دنیا کے استحکام کے اطراف گھومتی ہے کہ اگر میرا انتقال ہو جائے اور میں نہ رہوں تو پھر میرے بیٹوں کی زندگی دنیا میں کیسے گزرے گی. تو اولاد کے خاطر ایک بار تجارت کا راستہ لگا کے جاتا ہے، اولاد کے خاطر باپ سوچتا ہے کہ اولاد کی دنیا کی زندگی میں ان کی خوشحالی کی ضامن کون سی چیز ہوگی، تو اولاد کو اسی راستے پہ لے جا کر راستہ بتاتے ہوئے انتقال کرنا چاہتا ہے. ہماری جو فکر آج کے زمانے میں ہے کہ ہم اولاد کو دنیا کے اندر استحکام بخشتے جانا چاہتے ہیں،
نبیوں کی ذات بتاتی ہے کہ ایک باپ کی ذمہ داری اور اس کا فریضہ یہ نہیں ہے کہ اولاد کے بارے میں یہ فکر رکھے ہیں دنیا سے اٹھے اور دنیا سے رپورٹ ہو اور وہ اس مثال فرمائے کہ میری اولاد کی دنیا کیسے گزرے گی، بلکہ باپ کا فریضہ یہ ہے اور فرضوں کا فرض یہ ہے کہ اولاد کے بارے میں یہ فکر کر کے دنیا کی زندگی سے وہ رخصت ہو کہ میری اولاد کی آخرت اور عاقبت کیسے ہو. چنانچہ یہ نصیحت جو کی گئی یہ نبیوں کی طرف سے کی گئی، تو بطور خاص یہ جو نصیحت کا ہمارے سامنے بیان کیا جانا اور قرآن مجید کے اندر انبیاء کرام کی نصیحت اور وصیت کا بطور خاص ذکر کیا جانا، یہ اس بات پر دلالت کر رہا ہے کہ ہم کو دوسروں کے سلسلے میں نصیحت کرنے کی جہاں کوشش کرنی چاہیے، وہیں سب سے پہلے ہماری ذمہ داری ہم پر یہ عائد ہوتی ہے کہ اپنے گھر کے اندر رہنے والی اولاد کے بارے میں ہم فکر کریں، پھر ان کے بارے میں نصیحت اور وصیت کریں اور ان کے بارے میں متفقی رہیں کہ اولاد کا کیا ہوگا آخرت کے حوالے سے. پھر یہ بات بھی یاد رکھیں کہ نصیحت اور وصیت جو ہوتی ہے اس کی بہت بڑی اہمیت ہے. نصیحت اور وصیت کی بڑی اہمیت ہے، چنانچہ پہلے زمانے سے یہ سلسلہ چلتے ہوئے آ رہا ہے کہ بالخصوص عرب قوم کے اندر نصیحت اور وصیت کا بہت بڑا مدار ان کی اپنی پائے جانے والی سوسائٹی میں ہوتا تھا. چنانچہ شعرا کی صف میں ہو یا خطیبوں کی صف میں ہو یا بزرگوں کے اور واضح نصیحت کی صف میں ہو، نصیحتوں کا بہت بڑا دخل تھا پہلے زمانے سے. تو نصیحت کی بہت بڑی اہمیت تھی، چنانچہ نصیحت کے ذریعے سے بعض وقت انسان ایک نصیحت کے جملے سے وہ کچھ حاصل کر لے سکتا ہے جو زندگی بھر کے کتابیں پڑھ کر حاصل نہیں کر سکتا. ایک جملے کی وصیت اور نصیحت وہ جب دل کی گہرائیوں سے نمودار ہو، زبان سے باہر آئے دل کی کیفیتوں کے ساتھ، تو وہ جو لوگوں پر اور قوموں پر اور اولاد پر، ذریت پر اور خاندان پر جتنا زیادہ مؤثر کردار ادا کرتی ہے، وہ بہت بڑے واضح نصیحت واضح اور تقریر کی محفل اور مجلس بھی وہ کردار ادا نہیں کر سکتی جو نصیحت کرتی ہے. اور یہ نصیحت کرنا یہ نبیوں کی سنت ہے. کس کی سنت ہے؟ نبیوں کی سنت ہے. قرآن مجید میں تو یہاں تک آیا ہے کہ وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ خود انسانوں کو اور بندوں کو نصیحت فرمایا. تو نصیحت کا بہت بڑا دخل ہے کس سلسلے میں؟ سامنے والوں کی زندگی کے سدھار کے سلسلے میں. چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام نے جو خصوصی نصیحت فرمائی تو یہ ہم کو ایک پیغام دینے کے لیے آپ نے فرمائی. پھر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس کو جو حصہ بنایا یہ اس لیے کہ قیامت تک یہ کلمات منور ہوتے رہیں، دلوں کے اندر ایک نورانیت کو برپا کرتے رہیں اور لوگوں کو یہ پیغام ملتا رہے کہ دیکھو اپنی اولاد کے بارے میں فکر کر کے اچھی نصیحت کیا کرو، اچھی نصیحت کیا کرو. اور نصیحت زیادہ تر اس کا حصہ آخرت کے بارے میں، موت کے بارے میں، سدھار کے بارے میں، انسان کی زندگی کی اصلاح کے بارے میں. تو چنانچہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے جو نصیحت فرمائی وہ نصیحت کیا تھی؟ وہ نصیحت صرف ایک جملے میں اللہ رب العزت نے بیان فرمائی کہ فلا تموتن الا وانتم مسلمون، اے بیٹو تم صرف حالت اسلام میں انتقال کرو. تو حالت اسلام میں انتقال کب ہوتا ہے؟ یہ حالت اسلام میں اور ایمان میں انتقال کرنے کی بات اور یہ نصیحت جو کی گئی ہے اس کے پیچھے بہت بڑا منظر پوشیدہ ہے، کیونکہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ آدمی کی زندگی جس اعتبار سے گزرتی ہے اور آدمی کی زندگی کے شب و روز جس مشغولیات میں گزرتے ہیں اور جس مصروفیات میں گزرتے ہیں جن مصروفیات میں، تو موت کے وقت ہی کیفیات ظاہر ہوتی ہیں. اگر آدمی کی زندگی پلیدگی میں گزری، موت کے وقت وہی کیفیات مدار ہوتے ہیں. آدمی اگر زندگی بھر اللہ اس کے رسول کا فرما بردار رہا تو موت کے وقت بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے انوار کی برسات برستی ہے. تو موت اسلام میں ہونے کے جملے کے پیچھے ساری زندگی کی سدھار ہے.
سارے شب و روز کی طرف توجہ دلائی جا رہی ہے. چنانچہ یہ جو طریقہ ہے کہ اسلام اور ایمان کے سلسلے میں نصیحت کی جائے اور اس کی فکر کی جائے, اسی طریقے کو سارے کے سارے اسلاف اختیار کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. چنانچہ پہلے زمانے سے یہ دستور چلتا ہوا آ رہا تھا کہ جو بھی شخص ہوتا کسی بزرگ کے پاس جاتا تو بزرگ سے عرض کرتا, سرکار مجھے کچھ نصیحت فرمائے. یہ رواج چل رہا تھا اور آج بھی چلتا ہے کہ نصیحت فرمائے. تو نصیحت اور وصیت کا یہ دستور اور یہ جو رواج ہے یہ انبیاء اکرام کی دین ہے, ان کی مجلسوں سے ہم کو حاصل ہو رہا ہے. تو چنانچہ بہت مختلف انبیاء اکرام اور مختلف اولیاء اکرام اور صالحین نے نصیحت فرمائی, یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے آقا اپنے سارے جتنے بھی عرب کے قبیلے اور وہاں کے خاندان تھے سب کو جمع فرما کر آقا کونین نے نصیحت فرمائی. حضور کی بھی سنت ہے نصیحت کرنا. چنانچہ روایتوں میں آتا ہے سرکار کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے اپنے اقارب اور رشتے داروں کو سب سے پہلے جمع کیا, جمع کر کے آپ نے فرمایا یا بنی کعب ابن لؤی, یہ قبیلہ تھا آپ کے خاندان میں جیسا قریش ایک ہے بنی ہاشم ہے, تو یہ آپ کے سلسلے نسب سے تعلق رکھنے والا ایک قبیلہ بنی کعب بن لؤی کا تھا, تو آپ نے ان کی اولاد کو اور اس قبیلے والوں کو جمع کر کے آپ نے فرمایا انقذوا انفسکم من النار, کہ اے بنی کعب بن لؤی تم اپنے آپ کو دوزخ سے بچاؤ, نصیحت فرمائی. پھر اس کے بعد اور ایک قبیلہ تھا یا بنی مرہ بن کعب, اے مرہ بن کعب کے قبیلے والوں اور بیٹو انقذوا انفسکم من النار, تم دوزخ کی آگ سے اپنے آپ کو بچاؤ. پھر آپ نے فرمایا یا بنی عبد شمس, اے بنی عبد شمس تو اپنے آپ کو دوزخ کی آگ سے بچاؤ. پھر آقا نے فرمایا یا بنی ہاشم, اے بنی ہاشم تو اپنے آپ کو دوزخ سے بچاؤ. پھر آقا نے فرمایا یا بنی عبد المطلب, اے بنو عبد المطلب میں نصیحت کر رہا ہوں کہ تم اپنے آپ کو دوزخ سے بچاؤ. تو یہ تلقین سرکار نے بھی فرمائی, تو یہ تلقین چلتی رہی اور لوگوں کو سمجھایا جاتا رہا نصیحتوں کے ذریعے سے, یہاں تک کہ صحابہ اکرام کا زمانہ آیا. صحابہ اکرام نے اپنی اولاد اور اپنی ذریت اور خاندان اور قوم کو نصیحت فرمائی. پھر اس کے بعد تابعین کے زمانے میں تابعین نے نصیحت فرمائی. میں آج آپ کے سامنے اسی نصیحت کے پر اثر ہونے کے اعتبار سے, کہ نصیحت کے اس عمل کی اہمیت کے اعتبار سے کچھ باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں. حضرت حاتم اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ بطور نصیحت ارشاد فرماتے ہیں, جس کو علامہ سمرقندی رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب تنبیہ الغافلین کے اندر صراحت کے ساتھ بیان فرمایا. حضرت حاتم اعظم نے فرمایا, کیا فرمایا آپ نے فرمایا نصیحت کے طور پر, کہ اربعات لا یعرف قدرها لا یعرف قدرها الا اربعات, چار چیزیں ایسی ہیں, یہ نصیحت ہے, یہ نصیحت ہم لے کے جانا ہے. نصیحت اس کے اندر بہت بڑا اثر ہوتا ہے جو بزرگوں کی طرف سے ہوتی ہے. تو حضرت حاتم اعظم نے فرمایا چار چیزیں ایسی ہیں جن کی قدر کو صرف چار لوگ پہچان سکتے ہیں. چار ایسی چیزیں ہیں جن کی عزت اور جن کا مرتبہ جن کی قدر صرف چار لوگ جان سکتے ہیں. آپ نے فرمایا کیا ہے, اب یہ دیکھیے نصیحت کا پیغام کیا ہے, قدر الشباب لا يعرفه الا الشيوخ. حضرت حاتم اعظم نے فرمایا کہ نوجوانی کی قدر صرف بوڑھے جان سکتے, کہ نوجوانی کی قدر کیا ہوتی ہے صرف بوڑھے جان سکتے, کیونکہ ان کو نوجوانی کی عمر سے گزرنا پڑا. نوجوانی کی عمر گزرنے کے بعد جب بڑھاپے کے اثرات اور کیفیات ان کے اوپر نمودار ہو گئے, پھر آزا ان کے جوارے کمزور پڑ گئے, تو وہ اس اعتبار سے حامل نہیں رہ سکے, متحمل نہیں رہ سکے کہ شبداری کر سکیں, اللہ کی عبادت کر سکیں, سجدے کر سکیں اور رب کی بارگاہ میں اپنی پریشانیوں کو جھکا سکیں. نوجوانی میں جتنے جھکانے کی کمر کے اندر قوت تھی وہ قوت باقی نہیں رہی, آزا جوارے ہاتھ اٹھا دیے, کام کر گئے, کمزوری چھا گئی. تو ایسی حالت میں بڑھاپے کی منزل میں جانے والوں سے پوچھا جائے کہ نوجوانی کی قدر
فاطمہ حسن نے نصیحت فرمائی. تو جو نوجوان ہیں وہ تو ان کے نوجوانی کے وقت سے گزر رہے ہیں, تو ہم اپنے بزرگوں سے پوچھیں کہ نوجوانی کا مرتبہ کیا ہے, نوجوانی کی قدر کیا ہوتی ہے. بڑھاپے کی حالت میں جانے کے بعد صرف امیدیں اور آرزوئیں اور تمنائیں باقی رہتی ہے کہ کاش میں ایسا کرتا ہوتا, کاش ویسا کرتا ہوتا, یہ نہیں کر سکا, وہ نہیں کر سکا, میں کھڑے ہو کر رات رات بھر اللہ کی بارگاہ میں قیام نہیں کر سکا, میں قرآن کی تلاوت نہیں کر سکا, کاش ایسا کرتا ہوتا جوانی میں. تو یہ آرزوؤں کے ساتھ آدمی کا بڑھاپا گزرتا ہے, لیکن عملی طور پہ اگر کرنا چاہے بھی تو آدھا کے اندر ان کی کمزوری ہے, وہ قوت کے ساتھ, اس کیفیت کے ساتھ, پھر اس جذبے اور ولولے کے ساتھ وہ عبادت اور اطاعت نہیں کر سکتا. اسی لیے حضرت حاتم فرماتے ہیں کہ چار چیزیں ایسی قیمتی ہیں کہ جن کے مرتبوں کو اور قدر کو صرف چار لوگ جان سکتے ہیں. اس میں سے سر فہرست آپ نے بیان فرمایا کہ قدر الشباب لا يعرفه المشيوخ, کہ جوانی کی قدر صرف بوڑھے جان سکتے ہیں, عمر رسیدہ لوگ جان سکتے ہیں. پھر دوسری چیز وقدر العافیت لا يعرفه الا اهل البلاء. حضرت حاتم حسن نصیحت کر رہے ہیں, نصیحت کے ذمن میں آیا اسے کہ آپ نے فرمایا کہ عافیت اور صحت کی قدر, صحت اور عافیت کی قدر صرف مصیبت زدہ لوگ جان سکتے ہیں. عافیت ہے جسم میں, صحت اچھی ہے, مرض نہیں ہے اور کوئی اس میں حلال نہیں ہے, عافیت کے ساتھ زندگی گزر رہی ہے, تو عافیت کے ساتھ رہنے والے لوگوں کو عافیت اور صحت کا مرتبہ نہیں معلوم ہو سکتا. یہ وہ لوگ جانتے ہیں جن کو بلاؤں نے گھیر کے رکھا ہے, مصیبتوں نے جن کو گھیر کے رکھا ہے. مصیبت زدہ لوگوں کو عافیت اور صحت کی, عافیت کی صحت سے ذرا مختلف ہوتا عافیت کا تصور, مصیبت زدہ لوگوں کو راحت کا پتہ چلتا ہے, راحت کی اہمیت معلوم ہوتی ہے, عافیت کا مطلب رہا ہے. تو یہ دوسرے نمبر پر آپ نے بیان فرمایا نصیحت ہوئی. کہ تیسرے نمبر پر حضرت حاتم حسن نے نصیحت فرمائی وقدر الصحت لا يعرفه الا المرضى. آپ نے فرمایا صحت کی قدر صرف مریض اور بیمار لوگ جان سکتے ہیں کہ صحت کیا چیز ہو سکتی ہے, صحت کا کتنا اونچا مقام ہے. بیماروں سے پوچھا جائے, بیمار جان سکتے ہیں کہ صحت کا مرتبہ اور اس کی قدر کیا ہے. بیماری کی حالت میں جب آدمی چلا جائے تو نہ جانے کس طرح وہ درد میں وہ گزر رہا ہے, وہ اپنی زندگی گزار رہا ہے. تھوڑا سا دوا خانوں کا جائزہ لیا جائے, ایک مرتبہ ہفتے میں چکر مار لیں تو ہماری اپنی عافیت اور راحت جو ہوتی ہے, یعنی صحت جو ہے اس کی اہمیت کا پتہ چلتا ہے. اگر ہم تندرست رہیں, اسی تندرستی میں صبح شام ہو رہی, لیکن کبھی یہ خیال نہیں آ رہا ہے کہ یہ جو تندرستی ہے یہ کتنی بڑی اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے, لیکن اس تندرستی کے ساتھ ہم اپنے اعمال کی تندرستی کے بارے میں کیا متفکر ہیں یہ خیال نہیں آ رہا ہے. مریضوں سے پوچھا جائے کہ صحت کیا ہوتی ہے. پھر اس کے بعد آپ نے فرمایا نصیحت کے طور پر کہ وَقَدْرُ الْحَيَاةِ لَا يَعْرِفُهُ إِلَّا الْمَوْتَى. اونچے درجے کی نصیحت ہے, یہ ابھی نہیں آئی, یہ آنے والی ہے. آپ نے فرمایا زندگی کی قدر و قیمت صرف مردے جان سکتے, وفات یافتہ لوگ زندگی کی قدر و قیمت کو محسوس کر سکتے ہیں. ذرا زندگی کی اہمیت کو سمجھنا ہم چاہتے ہیں تو پھر قبر والوں میں جا کر, قبر والوں کے حالات دیکھ کر ان سے عالم حال میں پوچھا جائے, عالم خال میں نہیں, ہم نہیں سن سکتے, وہ سناتے رہتے ہیں, ہم کو سنائی نہیں دیتا اس عالم میں. ان کے اس قسم کرسی کی حالت میں وہ جو صاحب قبور ہیں, اصحاب قبور ہیں, قبروں میں چلے گئے, ان سے پوچھا جائے کہ قبروں کے اندر ان کی حالت کیا ہے, مردوں سے پوچھا جائے کہ زندگی کی قدر و قیمت کیا تھی. انسان اسی لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت یعقوب علیہ السلام اپنی اولاد کو جمع کر کے نصیحت فرما رہے ہیں کہ فلا تموتن الا وانتم مسلمون, کہ اے اولاد
ہو ایک ہی نصیحت ہے نہ دولت جمع کرنے کی نصیحت ہے نہ تجربے کرنے کی نصیحت ہے نہ دنیا کی معیشت کو استحکام بخشنے کی نصیحت ہے نہ کوئی اور چیز کی نصیحت ہے یہ انبیاء کرام اپنے بیٹوں کو جمع کر کے بارہ بارہ کی تعداد دیتے ہیں سب کو اکٹھا کر کے کہتے ہیں یاد رکھو ایک ہی نصیحت ہے کہ تمہارا انتقال یاد رکھو کہ حالت اسلام میں ہونا چاہیے اس کی فکر کرو ورنہ یاد رکھو تم نبی کے بیٹے ہو کر بھی کوئی سعادت حاصل نہیں کر سکتے نبیوں تمہارے جو باپ نبی ہے تو تم اپنے والد جو نبی ہیں ان کا نام بھی متاثر کرنے والے بنو گے چنانچہ کیا ہوا حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹوں میں سے بیٹا نافرمان تھا حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا ہے تو نافرمانی کی مثال بناؤ حضرت آدم علیہ السلام کا بیٹا تھا قابیل حضرت آدم علیہ السلام کی نصیحت نہیں سنا کیا ہوا حضرت آدم علیہ السلام کا نہیں ہوا وہ آدمی نہیں ہوا آدم والا نہیں ہوا تو نصیحت سے جب کوئی آدمی اپنے بڑوں کی نصیحت سے گریز کرتا ہے تو بڑوں والا نہیں ہو سکتا ہے وہ اچھے والا نہیں ہو سکتا ہے تو حضرت آدم علیہ السلام کی نصیحت نہ سن کر قابیل بیٹا ہونے کے باوجود بھی وہ ایک قاتل بنا پھر قیامت تک آنے والے جتنے قتل ہیں وہ پورے لوگوں کے قتل کا گناہ اس کے اوپر بھی جا رہا ہے حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا ہونے کے باوجود حضرت نوح علیہ السلام کی نصیحت پر عمل نہیں کیا تو اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں فرمایا کہ انہو لیس من اہلک اے نوح یہ آپ کے اہل میں سے نہیں ہے ہمیں بیٹا ہے لیکن اللہ رب العزت نے فرمایا کہ نہیں یہ آپ کے خاندان اور آپ کے گھر میں سے ہی نہیں ہے یہ آپ کا ہو ہی نہیں سکتا جو آپ کا فرما بردار نہیں ہے جو آپ کی نصیحت اور وصیت پر عمل نہیں کرتا تو چنانچہ یاد رکھیں کہ بڑے بڑے خانوادے یا بڑے بڑے خاندان جو ہوتے ہیں ان کا اعتبار اور ان کا مرتبہ اسی وقت باقی رہتا ہے جبکہ وہ اسلام اور اللہ اس کے رسول کے فرمودات پر کما حق ہو عمل کرنے والے بنے نیک زندگی کے طور پر ہو تو خاندان کی بڑائی کا مت خاندان کی اور قبیلے کی تو چنانچہ حضرت حاتم اعظم نے بڑی پیاری نصیحت فرمائی آخری جملے میں کہ زندگی کی قدر و قیمت وہی جان سکتے ہیں جن کو موت کے راستے سے گزر کر قبر میں پہنچنا پڑا ان سے پوچھا جائے کہ زندگی کی قدر و قیمت کیا ہے احادیث اور کئی ارشادات کے اندر وہاں کا منظر اور وہاں کا سین بیان کیا گیا کہ وہاں پہ لوگ قبروں میں جانے کے بعد بہت زیادہ تمنا کرتے رہیں گے کہ کاش زمین کے اوپر یہ کر لے کے آتے تو اچھا ہوتا ہے لیکن زمین میں جانے کے بعد زمین کے اوپر آنا نہیں ہے وہاں سے لوٹنا نہیں ہے صرف حسرتیں باقی رہیں گی بھائی صرف حسرتیں باقی رہیں گی کہ ایسا کرتے ہوتے تو اچھا ہوتا ویسا کرتے ہوتے تو اچھا ہوتا اللہ اس کے رسول کی اطاعت میں زندگی گزارتے ہوتے تو اچھا ہوتا حسرتیں باقی رہنے کا نام وہ قبر ہے اسی لیے آقا دو جہاں نے بطور نصیحت فرمائی جس کو علامہ سمرقندی نے اپنی کتاب میں بھی نقل فرمایا پھر حدیث کی کئی کتابوں میں حدیث موجود ہے سرکار کونین نے فرمایا کہ یاد رکھو اے بندو کہ تم اکثری ذکر حادم اللذات لذتوں کو ختم کرنے والی چیز کا ذکر زیادہ کیا کرو لذتوں کو ختم کرنے والی چیز کا ذکر زیادہ کیا کرو سرکار کی نصیحت ہے کیا ہے لذتوں کو ختم کرنے والی چیز صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ یہ مزہ اور لذتوں کو ختم کرنے والی چیز کیا ہے جس کا ذکر آپ زیادہ کرنے کا حکم دے رہے ہیں اور نصیحت فرما رہے ہیں تو آقا کونین نے فرمایا وہ موت ہے یہ موت ہر قسم کی لذت اور اس کے مزے کو راحت کو ختم کر کے رکھ دیتی ہے آدمی صوفے پہ سو رہا تھا آدمی بستر پہ سو رہا تھا آدمی محلات میں زندگی گزار رہا تھا آدمی پیسوں پہ سو رہا تھا آدمی پھولوں میں سو رہا تھا لیکن موت اس کو ایک زمین کے چھوٹے سے گلے کے اندر لے جا کے ڈھکیل دیتی ہے تو یہ لذتوں کو ختم کرنے والی چیز کا ذکر زیادہ کیا جائے موت یہ ہمارے ذہن و فکر سے آج ختم ہو گئی بزرگوں نے فرمایا کئی بزرگان دین کے بارے میں آتا ہے کہ ان کی بارگاہ میں کوئی جا کے عرض کرنے لگے سرکار ذرا نصیحت فرمائے تو
کو ان بزرگوں نے فرمایا دیکھو سب سے بڑی نصیحت تو تمہارے پاس موجود ہے ہم سے نصیحت کرنے کی تلقین کیوں کرتے ہو کیوں عرض کرتے ہو معروضہ ہم نصیحت کریں تمہارے پاس روزانہ نصیحت ہے تو انہوں نے عرض کیا سرکار وہ کون سی نصیحت ہے تو وہ کہنے لگے کہ موت کی یاد یہ موت کا تصور اور موت کا خیال موت کی یاد سب سے بڑی نصیحت ہے یہ انسان کو سدھار کے رکھ دیتی ہے اگر حقیقی فکر اور تصور موت کا اور موت کی حقیقی یاد اگر ہمارے دل کے اندر آ جائے ہمارے دماغ میں گھومنے لگ جائے تو پھر اس کیفیت کے ساتھ آدمی کبھی بھی اللہ اس کے رسول کی نافرمانی نہیں کر سکتا جس کے پیش نظر موت ہے جس کے پیش نظر موت ہے جو آدمی موت کو کثرت سے یاد کرتا ہے اللہ کا پیارا بن جاتا ہے کیوں بنتا ہے کیونکہ اس لیے کہ اس کے قدم غلط مقامات کی طرف نہیں جا سکتے موت کی یاد کے بعد تو اس کے بعد اب دوسری بات ہے بطور خاص یہ بطور خاص میرے اعتبار سے بہت زیادہ مناسبت اس شخصیت کے ساتھ ہے اور ہر ایک کو رکھنا چاہیے کیونکہ صوفیہ اکرام نے اور اولیاء اکرام نے تصوف میں اور اولیاء کی زندگیوں میں کے سلسلے میں کتنی کتابیں لکھی ہیں تو ان کتابوں میں ان لوگوں نے اس شخصیت کو جن کا ذکر میں آپ کے سامنے جن کی نصیحتیں پیش کرنے جا رہا ہوں اس شخصیت کو سر فہرست رکھا ہے اولیاء کے طبقے میں یعنی یہ وہ شخصیت ہے کہ جو سرکار غوث اعظم سے بھی بہت زیادہ اونچے درجے کے پیران کامل میں شامل ہوتے ہیں حضرت سیدنا ابراہیم بن ادھم رحمۃ اللہ علیہ حضرت ابراہیم بن ادھم رحمۃ اللہ علیہ اب غور سے اس میں نصیحت کی باتیں ہیں بھائی اب وہ زور سے چیخ کے بطور تقریر یہ بولنے کا نہیں ہے یہ اپنی حالت میں اتار لینے کے سلسلے میں غور کرنا ہے حضرت ابراہیم بن ادھم رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا گیا اللہ قیل لہ آپ سے کہا گیا عرض کیا گیا کہ سرکار لو جلست حتی نسمع منک شیئا آپ ذرا تھوڑی دیر کبھی تشریف رکھتے تو ہم تھوڑا آپ سے کچھ نصیحتیں سننا چاہتے ہیں لوگوں نے عرض کیا آپ اگر تھوڑی دیر تشریف رکھیں کبھی موقع ملے کیونکہ اللہ والوں کا معاملہ ایسا تھا کہ وہ لوگوں کے حلقوں کو ترک کر کے پروردگار عالم سے اپنا رشتہ جوڑ کے ہمیشہ رہتے تھے لوگوں میں زیادہ رہنا پسند نہیں فرماتے تھے تو اپنے کام سے مطلب رکھتے تھے پھر اس کے بعد اپنی انفرادی تجرب کی زندگی وہ گزارتے تھے انفرادی زندگی میں جانے کے بعد پھر ان کے اوپر وطن الہی تبتیلا کا ماحول پیدا ہو جاتا تھا کہ اللہ کے ہی ہو جاتے تھے ان کی اپنی زندگی میں ایسے لمحات آتے تھے اکثر کہ اللہ کی طرف متوجہ ہو کر زندگی گزارتے تھے لوگوں میں ہی ہاں کرتے تھے تو ایک مرتبہ لوگوں نے بطور خاص ان سے عرض کیا حضرت ابراہیم بن ادھم سے ہمیشہ آپ یاد الہی میں جگہ یکسو ہو کر مصروف رہتے ہیں تھوڑا سا آپ بیٹھیں گے تو ہم کچھ نصیحت حاصل کرنا چاہتے ہیں سننا چاہتے ہیں اب حضرت ابراہیم بن ادھم کیسی شخصیت کی نصیحتیں سنی یہ ہم کو اتارنا کیا ہے آپ نے فرمایا فخالہ آپ نے فرمایا میں آپ لوگوں کے درمیان میں بیٹھ کے نصیحت کروں انی مشغول باربعۃ اشیاء اے مجھ سے نصیحتیں سننے کا شوق رکھنے والوں یاد رکھو میں چار چیزوں میں بڑا مصروف ہوں میں تمہارے درمیان بیٹھ کے نصیحت نہیں کر سکتا ٹائم نہیں میں تو چار چیزوں میں منہمک اور مصروف ہوں فلو فرغت منہا لجلست معکم اگر ان چار چیزوں سے فارغ ہو جاؤں گا کبھی تو تمہارے ساتھ بیٹھوں گا چار چیزیں میں مصروف ہوں مسلسل تو قیلہ کہا گیا وما ہی چار چیزیں کیا ہیں سرکار جس میں آپ مصروف ہیں آپ وقت نہیں دیتے ٹائم نہیں دیتے ہمارے ساتھ بیٹھنے کے لیے تو آپ نے فرمایا اول سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ انی تفکرت یوم المیثاق کہ میں جس وقت وعدہ لیا گیا تھا کس کا وعدہ لیا گیا تھا کہ رب کو ایک ماننے کا اور پکا ایمان والا ہونے کا عالم ارواح میں وعدہ لیا گیا تھا تو وہ جو وعدے کا دن تھا اس کے بارے میں ذرا میں غور کیا ایک مرتبہ کہ جس وقت سارے انسانوں سے وعدہ لیا گیا تھا تو اللہ رب العزت نے اس وقت فرمایا تھا وعدہ لینے کے بعد
غریبوں کو اکٹھا کر کے ہا اولائی فی الجنتی ولا ابالی وہا اولائی فی النار ولا ابالی، کہ اللہ رب العزت نے وعدہ لے کر سب روحوں سے وہاں ارشاد فرمایا تھا عالم ارواح میں، بہت ساری روحوں کو لے کر رب العالمین نے فرمایا تھا یہ جتنی روحیں ہیں یہ جنت کو جانے والی ہیں اور مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے، پھر اس کے بعد بہت ساری روحوں کو اللہ رب العزت لے کر فرمایا تھا یہ ساری کی ساری روحیں دوزخ کو جانے والی ہیں، لا ابالی مجھ کو کسی کی کوئی پرواہ نہیں ہے، یہ اللہ نے فرمایا تھا. تو اس موقع کو یاد کر لیا ہوں میں، یاد کر کے اس میں متفکر ہوں کہ نہیں معلوم فلم ادری من اجل فریقین کنت انا، کہ میں کون سے طبقے میں تھا مجھے پتا نہیں، کہ میں جنتیوں کے طبقے میں تھا یا دوزخیوں کے طبقے میں تھا. پروردگار عالم نے جن روحوں کے بارے میں فرمایا کہ یہ جنتی ہے تو اس طبقے میں تھا اس وقت یا دوزخیوں کے سلسلے میں جو طبقہ اللہ رب العزت نے بیان فرمایا تھا اس طبقے میں تھا. تو اسی فکر میں لگا ہوا ہوں، ٹائم کہاں دے سکتا ہوں، مجھے اپنی فکر ہے. پھر اس کے بعد آپ نے فرمایا وسانی، دوسری بات میں ایک فکر میں ہوں اس واسطے میں لوگوں سے ٹائم، وہ لوگوں کو ٹائم نہیں دے سکتا، وہ کیا ہے تفکر تو بھی ان الولد اذا قضى الله تعالى بخلقه في بطن امه ونفخ فيه الروح فقال الملك الذي اكل به يا ربي اشقي ام سعيد فلم ادري كيف خرج جوابي في ذلك الوقت. حضرت ابراہیم بن ادم نے اس کے بعد فرمایا اے نصیحت کا مطالبہ کرنے والوں سنو، کہ جس وقت میں اپنی ماں کے پیٹ میں تھا تو ہر آدمی جب پیٹ میں ہوتا ہے بچے کی شکل میں، پروردگار عالم اس کے اندر تخلیقی عناصر کو پورا کرتے ہوئے اس میں روح پھونکتا ہے، تو وہ فرشتہ جو وہاں اس بچے کے سلسلے میں مقرر ہوتا ہے، جب روح پھونکی جاتی ہے تو فرشتہ مقرر ہو جاتا ہے، تو وہ فرشتہ جو تھا وہ فرشتے نے کہا کہ اے پروردگار یہ شقی لوگوں میں سے ہے، یہ بچہ جو ہونے والا ہے یعنی بدبخت لوگوں میں سے ہونے والا ہے یا سعادت مند لوگوں میں سے ہونے والا ہے، وہ فرشتہ کہتا ہے. تو حضرت ابراہیم بن ادم کہتے ہیں کہ مجھے پتا نہیں ہے کہ اس وقت کیا جواب ہوا، کہ میں شقی لوگوں میں سے ہوں یا سعید لوگوں میں سے ہوں، مجھے معلوم نہیں ہے، اسی فکر میں سب روز گزارتا ہوں، پتا نہیں. پھر اس کے بعد اور ایک فکر ہے، تیسری فکر ہے، وہ کیا ہے حین ینزل ملک الموت، جس وقت موت کا فرشتہ آئے گا تو فإذا اراد ان يقبض روحي، جب وہ میری روح نکالنا چاہے گا فیقول کہے گا یا ربی اے پروردگار ام مع المسلمین ام مع الکافرین، یہ جس کی روح نکالنے کا تو نے حکم دیا ہے یہ شخص کیا مسلمانوں کے ساتھ ہے یا کافروں کے ساتھ ہونے والا ہے. تو حضرت ابراہیم بن ادم فرماتے ہیں کہ وہ جو نازک وقت موت کا آنے والا ہے، پھر اس وقت فرشتہ اللہ کی بارگاہ میں عرض کرنے والا ہے کہ اس کا حرز مسلمانوں کے ساتھ ہوگا یا کافروں کے ساتھ ہوگا جس کی روح میں کھینچنے جا رہا ہوں، تو فلا ادری مجھے پتا نہیں ہے کیف یخرج جوابی، جواب کیسے ہوگا پتا نہیں ہے، پھر میرا حشر کس کے ساتھ ہونے والا ہے اس کا مجھ کو ادراک نہیں ہے، تو لہذا اس فکر میں رہتا ہوں، تین فکروں میں رہ رہا ہوں، چوتھی فکر جس کی وجہ سے میرے پاس ٹائم نہیں، وہ کیا ہے آپ نے فرمایا تفکر تو فی قول اللہ، میں اللہ کے ارشاد کے بارے میں غور کیا جو قرآن میں آیا ہے، وہ کیا ہے ارشاد کہ ونتاز یوم ایہا المجرمون، کہ اللہ رب العزت قیامت کے دن سارے اہل محشر میں سب ملتوں اور امتیوں کو جمع کرنے کے بعد سب محشر میں پوری پبلک کھڑی ہوگی، تو اس وقت رب کائنات کا ارشاد ہوگا وانتاز یوم ایہا المجرمون، اس سارے پبلک میں یہ سارے اہل محشر میں جو لوگ مجرم ہیں وہ لوگ بازو میں ہٹ جائیں، ان لوگوں کو میرے اچھے لوگوں میں اچھے بندوں میں رہنے کی کوئی ضرورت نہیں، وہ بالکل ہٹ جائیں، وہ جہنم میں جانے والے ہیں. تو جتنے مجرموں کے بارے میں اللہ رب العزت ارشاد فرمائے گا جو بھی مجرم ہے مجرم ہو تم ہٹ جاؤ، فلا ادری مجھے معلوم نہیں ہے من ایہا الفریقین یکون، کہ میں کس طبقے میں قیامت کے دن ہوں گا، کیا مجرموں میں ہوں گا یا مطیعوں میں ہوں گا، جرم کرنے والوں میں ہوں گا یا فرما برداری کرنے والوں میں شمار کیا جاؤں گا. تو یہ خیال مجھے ستا رہا ہے اس دنیا کی زندگی میں، اسی فکر
میں میں شب و روز گزار رہا ہوں کہ چار فکریں مجھ کو لاحق ہیں، بہت زیادہ گھنونی فکریں ہیں، لہٰذا ان فکروں کو ساتھ رکھنے کے بعد میں تمہارے ساتھ بیٹھ کے بات کیسے کر سکتا ہوں؟ تو اسی فکر میں میں لگا ہوا ہوں۔ تو بزرگان دین یہ اپنی عاقبت کے بارے میں غور کرنے والے ہوتے تھے، وہاں کی منازل کے بارے میں وہ لوگ بہت زیادہ متفقی نظر آتے تھے، حالانکہ ان کا معاملہ ایسا ہوتا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی نیکیوں سے اتنا خوش ہوتا تھا کہ رب کائنات ان لوگوں کی نیکیوں کو فرشتوں میں ظاہر کر کے فرماتا تھا، دیکھو جس انسان کی تخلیق کے وقت تم نے ناس کے انداز میں سوال جو کیا تھا کہ انسان کو کیوں پیدا کر رہا ہے، تو ذرا دیکھو کہ میرے بندے کتنی زیادہ میری اطاعت میں زندگی گزار رہے ہیں۔ رب کائنات ان بندوں سے خوش ہوتا ہے، لیکن ان لوگوں کے اندر یہ تڑپ ہوتی تھی کہ ہمارا شمار کس میں ہوگا، یہ فکر میں رہتے تھے۔ پھر اس کے بعد حضرت سیدنا عبداللہ بن مبارک رضی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ایک شخص آیا، آ کے اس نے عرض کیا مجھے کچھ نصیحت فرمائیے۔ تو حضرت عبداللہ بن مبارک رضی اللہ تعالیٰ، یہ وہ جلیل القدر ہستی ہے جن کے اوپر حضرت امام بخاری کو ناز ہے، بخاری شریف کے جو مصنف لکھنے والے امام بخاری کو ناز ہے، حضرت عبداللہ بن مبارک یہ امیر المومنین کی حدیث ہیں، حدیث کے اندر ان کا درجہ امیر المومنین کا ہے۔ تو حضرت عبداللہ بن مبارک کی بارگاہ میں آ کر ایک شخص عرض کرنے لگا کہ نصیحت فرمایا، تو آپ نے ارشاد فرمایا، نصیحت سن لو، وہ یہ ہے کہ تو بری نظر چھوڑ دے، بری نظر چھوڑ دے، تجھے خشوع خضوع کی توفیق عطا ہوگی، خشوع خضوع کی توفیق عطا ہوگی، بری نظر چھوڑ دے۔ پھر اس کے بعد آپ نے فرمایا، بےہودہ گوئی، گالی گلوچ اور کچھ بیانی، جھوٹ اور غیبت وغیرہ کی جتنی گفتگو ہوتی ہے، بےہودہ گوئی چھوڑ دے، عقل مند ہو جائے گا۔ پہلی نصیحت کیا ہے؟ بری نظر چھوڑ دے، خشوع خضوع کی دولت ملے گی، بےہودہ گوئی چھوڑ دے، دانا اور عقل مند ہو جائے گا۔ پھر آپ نے فرمایا، کم کھا، عبادت کی طاقت عطا ہوگی، کم کھا، عبادت کی طاقت عطا ہوگی، زیادہ کھانے سے دنیا کی پہلوانی کی طاقت عطا ہو سکتی ہے، لیکن عبادت کا جہاں تک تعلق ہے، عبادت کی طاقت اسی بندے کو نصیب ہوتی ہے جس کے اندر کم خوراکی کی کیفیت ہوتی ہے، کم کھا، عبادت کی طاقت عطا ہوگی۔ پھر آپ نے فرمایا، لوگوں کے عیوب کی تلاش مت کر، یہ حضرت عبداللہ بن مبارک کی نصیحت، لوگوں کے عیبوں کی تلاش مت کر کے کس کے اندر کیا عیب ہے ذرا دیکھو، بھائی آج ہمارا مزاج کیا ہے، لوگوں کے عیبوں کے پیچھے ہم پڑے رہتے ہیں کہ فلاں آدمی کے اندر یہ عیب ہے، اس کی تلاش میں بات آپ کا ہم لیتے ہیں۔ تو آپ نے فرمایا، لوگوں کے عیبوں کی تلاش مت کر، کیوں؟ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ تجھے اپنے عیبوں کی خبر ہوگی۔ آپ نے فرمایا، لوگوں کے عیبوں کی تلاش کرنا چھوڑ دے، تجھے اپنے عیبوں کی خبر ہوگی۔ یاد رکھیں کہ آدمی کی زندگی کی معیار ہے کیا؟ کہ آدمی اپنے آپ کو عیب دار سمجھے۔ بندے کی زندگی کی معیار اسی میں ہے کہ آدمی اپنے آپ کو گندا سمجھے، اپنے آپ کو کمتر سمجھے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت کی معراج بھی اسی میں ہے، معرفت کی معراج، اللہ کی پہچان اسی بندے کو نصیب ہوتی ہے جو بندہ اپنی پہچان کر لیتا ہے۔ تو صوفیاء نے فرمایا، کیسی پہچان اپنی ہوگی؟ تو صوفیاء نے فرمایا، بزرگوں نے فرمایا کہ بندہ اپنی پہچان یہ کر لے کہ میں بے بس ہوں تو اس کی قدرت کی پہچان ہوگی، بندہ اپنے کہیں یہ خیال کر لے کہ میں عاجز ہوں تو اس کے قادر مطلق ہونے کی پہچان ہوگی، بندہ اپنے اعتبار سے یہ کہہ لے کہ میں ناپاک ہوں گناہوں سے اس کے پاک ہونے کی پہچان ہوگی، بندہ اپنے اعتبار سے یہ سمجھ لے کہ میں جاہل ہوں تو رب العالمین کے عالم ہونے کی پہچان ہوگی۔ تو جتنی زیادہ اپنے عیبوں کی پہچان بندہ کرے گا اتنا زیادہ رب کا عرفان بڑھے گا، رب کی پہچان نصیب ہوتی رہے گی۔ بندہ یہ اپنے طور پر سمجھ لے حقیقت میں کہ میں محتاج ہوں تو اس کے بے نیاز ہونے کی پہچان ہوگی، رب العالمین کے بے نیاز ہونے کی پہچان ہوگی۔
تو اسی لیے آپ نے فرمایا کہ لوگوں کے عیبوں کی تلاش مت کر، خود اپنے عیبوں کی تجھے اطلاع ہوگی، خبر ہوگی. جس آدمی کو اپنا عیب معلوم ہو گیا تو سمجھ جائیں کہ اس کو بندگی کی معراج ملتی. ایک مرتبہ شاید حضرت مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا، اتنی بڑی ہستی حضرت مالک بن دینار جن کے اوپر بڑے بڑے اولیاء اکرام فدا، تو حضرت مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا، حضرت محدث دکن رحمت اللہ علیہ نے بھی اس کو کسی کتاب میں درج کیا، ان سے پوچھا حضرت آپ کی داڑھی بہتر ہے یا کتے کی دل؟ پوچھنے والا سوال کرتا تھا، خیر اس کا منشا کچھ بے ادبی کا تھا ہوگا کیا ہے، لیکن اس نے سائل نے سوال کیا کہ آپ کی داڑھی بہتر ہے یا کتے کی دل؟ تو حضرت مالک بن دینار نے فرمایا روتے ہوئے آنسو نکل گئے اور کہنے لگے کہ اگر میرا خاتمہ ایمان پر ہوا تو کتے کی دل سے میری داڑھی بہتر ہے، اور خدا نہ خواستہ ہو ایسا معاملہ پیش نہیں آیا تو میری داڑھی سے بہتر کتے کی دل. تو یہ بزرگان دین کے احوال کے اظہار کے بہت سارے طریقے ہوتے تھے جس کو وہ برملہ اظہار کرتے تھے، حال کی کیفیت بھی اس طرح کہے جاتے تھے. چنانچہ یہی بات ہے حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ، آپ ہم اچھے طریقے سے جانتے ہیں کہ نبیوں کے بعد سب سے بڑا مرتبہ کس کا ہے؟ حضرت صدیق اکبر کا ہے نا، ان کے مد مقابل یا ان کے برابر حضرت عمر بھی نہیں ہو سکے. تو دوسرا جو کوئی بھی آدمی کیسے ہو سکتا ہے؟ صدیق اکبر کا مقام کہ جن کی ایک نیکی کا مقابلہ، جن کی ایک نیکی کا مقابلہ، سرکار کا ارشاد ہے، جن کی ایک نیکی کے برابر حضرت عمر کی ساری نیکیاں نہیں ہو سکتے. تو ایسی شخصیت کا عالم دیکھیے کیا ہے. آپ نے ایک مرتبہ کسی درخت پر چڑیا کو دیکھا، پرندے کو دیکھا، دیکھ کر آپ رونے لگے. لوگوں نے پوچھا سرکار کیوں رو رہے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا کاش میں یہ پرندہ ہوتا تو کتنا اچھا ہوتا کہ قیامت کے دن حساب و کتاب سے بچ جاتا. یہ کس ہستی کے جملے ہیں؟ کس کی زبان مبارک سے نکل رہا ہے؟ اس کی زبان مبارک سے نکل رہا ہے جس کو آخر دو جہاں نے جنتیوں کا سردار بنا دیا ہے، جو عشرہ مبشرہ میں سر فہرست ہیں، جن کا جنت میں جانا یقینی ہے، یقینی ہے جنت میں جانا قطعی ہے. ان کی زبان سے یہ جملہ نکل رہا ہے کہ کاش میں پرندہ ہوتا تو کتنا اچھا ہوتا. تو ان حالتوں کے ساتھ وہ زندگی گزارتے تھے. لیکن آج ہم کتنے اطمینان میں ہیں، کتنے مطمئن نظر آتے ہیں، ایسا ہم سمجھتے ہیں اپنے اعتبار سے، اپنے عمل کے اعتبار سے کہ ہم اب جنت میں بیٹھے ہیں. تو چنانچہ اس کے بعد حضرت عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علیہ نے فرمایا چوک نصیحت کرتے ہوئے، اللہ تعالیٰ کی ذات میں غور و خوف نہ کر، پروردگار عالم کو ماننا ہے صرف، پھر اس کی عظمت کا عرفان حاصل کرنا ہے، لیکن غور و فکر مت کر کہ اللہ کی ذات کیسی ہوگی. اگر تو غور و فکر میں نہیں پڑے گا اللہ تعالیٰ کی ذات کے بارے میں تو تیرے دل کے اندر سکوت و شبہات نہیں پیدا ہوں گے. یہ خیالات شکوک و شبہات کے اس وقت پیدا ہوتے ہیں جب اللہ تعالیٰ کی عظمت ایسی ہے اس کی کہ وہ سمجھ ہی نہیں سکتے کوئی، بھائی اللہ وہ ہے جو کسی کی سمجھ میں نہ آئے، اور یہ ساتھ سمجھنے بیٹھے ہوئے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کسی نہ کسی طریقے سے گلے میں گرنے والے، کیونکہ اللہ کی ذات وہ ہے لا تدرک الابصار وہ هو يدرك الابصار وہ هو اللطيف الخبير، کہ اللہ رب العزت کا ادراک کوئی نگاہ نہیں کر سکتی، کوئی عقل اللہ کا ادراک اور اس کی سمجھ حاصل نہیں کر سکتا. پھر اس کے بعد آخری بات ہے نصیحت کی اہمیت کے اعتبار سے، میں آپ کے سامنے یہ سب باتیں عرض کر رہا ہوں کہ وصیت اور نصیحت یہ سارے اللہ والوں کا وتیرہ اور ان کا عمل رہا ہے. چنانچہ حضرت داؤد طائی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک شخص نے عرض کیا، داؤد طائی یہ حضرت امام اعظم کے شاگرد رشید، پھر کئی اولیاء اکرام کے سردار،
حضرت داؤد طائی. یہی وہ شخصیت ہیں حضرت داؤد طائی کہ جو 40 سال تک مسلسل روزہ رکھتے رہے لیکن گھر والوں کو تک پتا نہیں چلا کہ یہ روزے سے تھے. کس کو؟ دوست احباب کو نہیں، گھر والوں کو تک نہیں معلوم کہ 40 سال تک یہ روزے سے رہے. تو حضرت داؤد طائی اس شخصیت کی بارگاہ میں ایک شخص آ کر عرض کرتا ہے مجھے کوئی نصیحت فرمائے. تو آپ نے فرمایا دنیا سے روزہ رکھ، دنیا سے روزہ رکھ. روزہ کس کو کہتے ہیں؟ پھر روزہ کہتے ہیں رک جانے کو، کھانے پینے سے رک جانے کا نام روزہ ہے نا. تو روزے کا معنی مطلب یہ رک جانا. تو آپ تصور دے رہے ہیں کہ دنیا سے روزہ رکھ اور موت کے وقت افطار کرے. ساری زندگی بھر دنیا سے روزہ رکھ کیا مطلب ہے؟ دنیا کو چھوڑ، دنیا کی محبتوں کو نکال، دنیا کی آلائشوں کو نکال، دنیا کی تمناؤں کو دل سے نکال کر زندگی گزار، اور ہر اعتبار سے تو دنیا کو ترک کرنے والا بن جا. دنیا میں رہ لیکن دنیا کو چھوڑنے والا دل سے بن جا اور موت کے وقت افطار کر. کہ موت کے وقت تجھے یاد آئے کہ دنیا کیسی تھی. تو اس کے بعد آپ نے ارشاد فرمایا دوسری نصیحت، دو نصیحتوں کے بعد آپ کی ختم ہو گئی. آپ نے فرمایا لوگوں سے اس طرح بھاگ، لوگوں سے مراد ہمیشہ یاد رکھیں برے لوگ، لوگوں سے اس طرح بھاگ جس طرح لوگ شیر سے بھاگتے ہیں. تو برے لوگوں سے اس طرح بھاگ جیسے کہ لوگ شیر سے ڈر کے بھاگتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ برے لوگوں کی صحبت میں ایک لمحے کے لیے بھی بیٹھ جانا یہ اللہ کے عذاب کو دعوت دینا ہے. اگرچہ آدمی نیک ہوگا، فی نفسی آدمی تو نیک ہوگا، لیکن بروں کی جب صحبت ہو جاتی ہے، بروں میں بیٹھتا ہے، بروں کی مجلس میں آ جاتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالی وہ بروں کے جیسا اس کا معاملہ کرواتا ہے. جس طریقے سے اس کا بالکل برعکس پہلو ہے، اچھوں کی محفل میں اگر کوئی برا بھی آ کے بیٹھے اس کا شمار جس طرح اچھے میں ہوتا ہے، اسی طریقے سے بروں کی محفل میں اچھا جا کے بیٹھے اس کا شمار بھی بروں میں ہوتا ہے. کیونکہ اس کو معلوم کہ کب کون سے اثرات اس کے اوپر نمودار ہو جائیں. کئی لوگ ایسے گزرے جو ولایت کی صف میں بھی چلے گئے تھے ہوں گے، لیکن بروں کی صحبت نے ان کو زلالت اور گمراہی کا راستہ بتایا. کئی ایسے برے ہوئے، ایک سے ایک قاتل، ایک سے ایک شرابی اور کبابی، وہ جب اچھوں کی صحبت میں آئے تو ساری برائیاں دھل گئیں، پھر ایک اچھائی اس طرح غالب آ گئی کہ وقت کے ابدال بن گئے، وقت کے ولی بن گئے. تو حضرت داؤد طائی فرماتے ہیں کہ بروں سے بھاگا کرو جیسے کہ لوگ شیر سے بھاگتے. تو اس طرح بہت زیادہ عقل مندی کی اور دانائی کی باتیں بزرگان دین نے کی ہے. ایک سلسلہ ہے قرآن مجید کے اندر بھی، حضرت لقمان حکیم کی نصیحتیں اور وصیتیں بھی قرآن مجید میں آئیں، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نصیحتیں آئیں، حضرت یعقوب علیہ السلام کی نصیحتیں آئیں، خود اللہ تبارک و تعالیٰ کی نصیحتیں قرآن مجید میں بیان کی گئی. تو یہ بتانا مقصود ہے کہ نصیحت کا بہت بڑا دخل ہے آدمی کے اوپر اثر کرنے کا، کرنے کے اعتبار سے. نصیحت بعض وقت انسان کی پوری زندگی کو سدھار کر دیتی ہے، پوری زندگی کا سامان پیدا کر دیتی ہے. تو چنانچہ ہمیں چاہیے کہ بزرگان دین کی نصیحتوں کی روشنی میں ہم اپنی زندگی کو گزارنے کی کوشش کریں. رب العالمین سے دعا ہے کہ اے پروردگار ہمارے دلوں کو منور بنا دے اور ہمارے دلوں کو ایسا پاکیزہ بنا دے کہ تیرے نیک بندوں کی نصیحتیں ہمارے دلوں میں اتر جائیں، پھر ہماری ہمیشہ کی زندگی سرخرو کے ساتھ گزرے. وآخر دعوانا